बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नैया टीवी एचडी के प्रोग्राम 30 मिनट के साथ आपका मेज़बान मकबूल इलाही हाजिर है और सलाम अर्ज़ करता हूं। सामीन और नाज़रीन, आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में हम रोज़ाना सोसाइटी की अहम शख्सियात को मदऊ करते हैं और उनसे उनका नॉलेज शेयर करते हैं, उनके तजुर्बात से आपको आगाह करते हैं, उनकी सोसाइटी के लिए खिदमत है वो भी आपको बताते हैं। आज के मेहमान लिया की जानी पहचानी शख्सियत, शोबा हेल्थ डिपार्टमेंट में सारी ज़िंदगी गुजारी, बतौर डॉक्टर महकमा सेहत को ज्वाइन किया और मुख्तलिफ मदारिस से होते हुए महकमा सेहत पंजाब के सबसे बड़े ओहदे डीजी हेल्थ सर्विसेज पंजाब पर अपनी खिदमत सर अंजाम देकर रिटायर हुए। आज के हमारे मेहमान डॉक्टर सैयद मुख्तार हुसैन शाह साहब। शाह साहब उनसे प्रोग्राम में हम उनसे उनकी सरकारी ज़िंदगी के हवाले से, उनके बतौर डॉक्टर, बतौर सरबराह इदारा, सियासी कारकुन, समाजी शख्सियत, कोशिश करेंगे कि प्रोग्राम 30 मिनट में तो वो सारे सवाल जो आपके जहनों में हैं तो वो डॉक्टर साहब से शेयर करें और डॉक्टर साहब से उनका जवाब जानें। आज के मेहमान को प्रोग्राम में खुश आमदीद करते हैं। बहुत मेहरबानी मलिक साहब। शाह साहब, सवालात की तरतीब मैंने उलट कर दी है, तो बस आपसे इब्तिदा में ये मैं जानना चाहूँगा कि महकमा सेहत में आपने सारी ज़िंदगी गुजारी, बड़े बड़े इख्तियारात भी आपके साथ थे, जिम्मेदारियां भी थी। इस सारी लाइफ में बेशुमार फैसले भी आपने किए, ऑर्डर किए। कभी कोई ऐसा काम जिस पे आपको बहुत फख्र महसूस होता हो, कोई ऐसा काम जिसको आप कभी तन्हाई में याद करते हो और कहते हो कि यार ये नहीं होना चाहिए? बस सर, एक्चुअली मेरा जो ज़मीर है ना इतना मुतमईन है, मैंने जो भी काम किया मैं उसके ऊपर फख्र कर सकता हूँ। मैंने पूरी ज़िंदगी में एक ही ख्वाहिश रखी है कि मैं गरीबों की किस तरह से खिदमत करूँगा, और जिस चीज़ के ऊपर मैं रिपेंट करता हूँ वो ये है कि मैंने बाज़ जगहों पर डॉक्टरों को अनड्यू फेवर दी, और आज जो कुछ हमारा डॉक्टर कर रहा है वो मेरे ख्याल में नहीं होना चाहिए था। वो अनड्यू फेवर जो मैं देता रहा हूँ उसे मुझे अल्लाह का भी हिसाब देना है, उसके लिए मैं अल्लाह ताला से माफ़ी भी मांगता हूँ और अल्लाह ताला इंशाअल्लाह मुझे माफ़ भी करेगा। बस वो मेरा जो है एक बुरा काम है। आप अनड्यू फेवर करते रहे? अनड्यू मैं डॉक्टर्स को फेवर करता हूँ, और उसका नुकसान तो फिर पब्लिक को हुआ होगा? जी डेफिनेटली हुआ है, पब्लिक को बाज़ जगहों पर नुकसान हुआ है, लेकिन मेरी ये कोशिश रही है कि नुकसान ना हो, क्योंकि अगर किसी ने नुकसान कर दिया तो उसमें उसको बचाया जरूर है, उसको बचाया जाए, बचाया जरूर है, बचाया जरूर है। अच्छा शाह साहब, आखिर ऐसा क्या हो गया कि आप महकमा सेहत के सबसे बड़े ओहदेदार रहे और एक वक्त ऐसा आया कि आप खुद एक साइल के तौर पे महकमे के पास पहुंचने पे मजबूर हो गए? पर साहब एक्चुअली ये है कि मैंने पूरी ज़िंदगी में कभी किसी चीज़ की कंप्लेंट नहीं की और ना ही मेरी करने की आदत है, और ना ही मैं ऐसा शायद ज़िंदगी में कभी करूँगा। लेकिन कुछ मुद्दत से हमारे डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में जो कुछ हो रहा है वो आप लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि रोज़ाना कोई किसी न किसी मरीज के साथ ज़्यादती होती है, इमरजेंसी में डॉक्टर नहीं पाए जाते, हमारे स्पेशलिस्ट साहबान ख़ास तौर पे वो वार्डों में आना पसंद नहीं करते। मुझे नहीं समझ आती वो किस नज़रिए के ऊपर चल रहे हैं। यहाँ पे मेरी हमशीरा को लाया जाता है इमरजेंसी में। मैं आपको थोड़ी सी बता देता हूँ, लोगों को इस चीज़ का इल्म नहीं है। शीरा को लाया जाता है इमरजेंसी में और वो कहते हैं कि ये दिल का मरीज है, इसको दिल के डॉक्टर के पास ले जाएं। वो आउटडोर में जाते हैं, कोई डॉक्टर अवेलेबल नहीं है। उसके बाद वो वार्ड में आते हैं, वहां भी डॉक्टर अवेलेबल नहीं है। वहां पे वार्ड में मेरा एक रिश्तेदार है जिसमें डॉक्टर साहब को टेलीफोन किया कि आके चेक करना। उसके बाद 2 घंटे मेरी हमशीरा वहां पे रही, हालांकि उसकी शुगर ज्यादा थी, सिर्फ इंसुलिन का एक इंजेक्शन उसकी जिंदगी बचा सकता था, लेकिन किसी ने तवज्जो नहीं दी। ऑक्सीजन उसको नहीं मिली, शुगर किसी ने चेक नहीं की, ईसीजी एक बार हुई वो नॉर्मल है, किसी ने देखना उसको पसंद नहीं किया। इससे बड़ी मेरे साथ ज्यादती हुई। मैंने लैया को सर्व किया है, मरीजों को सर्व किया है, सब कुछ किया है,
لیکن یہ چیز میری برداشت سے باہر ہو گئی تھی. میں 5-6 دن سوچتا رہا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے. آخر 7ویں دن میں نے کہا کہ کسی کو تو یہ علم بلند کرنا ہے. یہاں پہ تمام لیا کے لوگ جس کے ساتھ جو کچھ ہوتا ہے اس کے خلاف یہ ڈاکٹر اکٹھے ہو کے پرچہ کرا دیتے ہیں. آئے میرے خلاف پرچہ کرائے, میں بیٹھا. میں نے بالکل کسی انکوائری میں انٹرفیئر نہیں کیا. انکوائری افسروں کو میں نے یہی کہا جو سچ ہے وہ لکھو. انہوں نے سچ لکھا ہے. آج ان کو تکلیف ہوئی ہے, کل انہوں نے ہڑتال کی ہوئی تھی, ٹھیک ہے نا, آپ کے سامنے ہے. اب وہ ایک گروپ بنانے کے چکر میں سارے اسپیشلسٹ سے بات کی یہ سارا ہونا چاہیے. حالانکہ میرے پاس بہت ساروں کی ریکارڈنگ ہے جو معافیا مانگ رہے تھے کہ میں معاف کر دوں, لیکن میں اس کے اوپر معاف نہیں کروں گا. محکمہ معاف کرتا ہے کر دے. اب پیڈا کی کاروائی ہو رہی ہے, میرا اس پہ رول کوئی نہیں ہے. میں پہلے نہیں کر رہا تھا, اب میں یہ ان کا کیس, اس بندے کا کیس جو ہے نا وہ پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کورس کے پاس بھی لے جا رہا ہوں تاکہ اس کی رجسٹریشن کینسل ہو. ڈاکٹر صاحب آپ ایم ایس رہے, سی او ای ڈی او رہے, ڈی جی رہے اور بڑے بڑے ہسپتالوں میں بھی ایم ایس رہے. آپ نے مریضوں کی دیکھ بھال کے لیے کوئی ایس او پیز بنانے کی طرف توجہ نہیں دی؟ ڈاکٹر صاحب میں ملک صاحب میں جہاں بھی جس جگہ پہ بھی رہا ہوں وہاں پہ مریضوں کو دیکھنے کے ایس او پیز موجود تھے, آج بھی ایس او پیز موجود ہیں. لیکن اب مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ جو اس وقت ہماری ایڈمنسٹریشن ہے اس میں ضرورت نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کو ماتہ لگائیں. اب اس سب چیز کے لیے نا جو چیز چاہیے وہ یہ ہے کہ ایک تگڑا سا ہاتھ ڈالنے کی ان کو ضرورت ہے. یہ تو میں آپ کو ایک بات بتا دوں, ایک ٹرانسفر نہیں سہ سکتے. ان کو اگر آج یہاں سے اٹھا کے راجن پور بھیج دے تو صبح ان کو موت ہو جائے گی. یہ تو کچھ میں اگر ان کے خلاف انتقامی کاروائی پہ ہوتا تو یہ ڈاکٹر صاحب آج موجود نہ ہوتے. میں فرینکلی کہہ رہا ہوں موجود نہ ہوتے. اللہ تعالیٰ کا میرے اوپر فضل ہے, میری حکومت میں اتنی پہنچ ہے کہ یہ ڈاکٹر صاحب معطل بھی ہوتے, یہاں سے شفٹ بھی ہو چکے ہوتے اور ہو سکتا ہے ڈسمس بھی ہو چکے ہوتے. میں نے تو اس میں زیادہ انٹرسٹ نہیں لیا, میں تو صرف ایک علم بلند کیا ہے کہ لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے کہ یار لوگوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, کم از کم لوگ بولے تو صحیح. عوام کی تو زبانیں بند کر کے انہوں نے رکھی ہوئی کہ عوام بولے گی نہیں, جو ہم کر رہے ہیں ٹھیک کر رہے ہیں. یہ مسئلہ. آپ کی درخواست کے بعد آپ آبزرور بھی ہیں اور ہیلتھ ریلیٹڈ بھی ہیں, محکمہ صحت میں اور لیا ہسپتال میں کیا تبدیلی آئی ہے؟ دیکھیے میں آپ کو فرینکلی بتا رہا ہوں, میں ادھر اتنی توجہ نہیں دے رہا. میرا اپنا کام اتنا زیادہ ہے کہ میں شاید لوگوں کو ملتا بھی نہیں. یہاں لیا آتا ہوں, میری ملاقات بھی کم ہوتی ہے. میری اپنی ایک سوشل لائف ہے, مختلف جگہوں پہ جاتا ہوں, ڈاکٹروں کے پاس بھی میری ملاقاتیں بہت کم ہیں. لیکن یہ چیزیں جو ہے نا یہ ان کو دیکھنی چاہیے جن کے سامنے نکل کے ہیں. اب میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں, ایک انتہا کرپشن کی انتہا جس میں سارے شامل ہیں کہ 2020 میں کرونا ایئر ہے, کرونا ایئر ہے نا, اس وقت سب سے زیادہ چیز جو لوگوں کو ضرورت تھی کیا تھی؟ آکسیجن. کرونا ایئر میں 2020 میں پورے ضلع لیا کے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میں 5000 سلنڈر یوز ہوئے آکسیجن کے, اور اس کے بعد دیکھ لیں کہ سال میں 60,000 سلنڈر یوز ہوئے, ایک مہینے میں 5,000 یوز ہو رہا ہے. اور اگر آپ اس کو حساب کتاب میں لے کے آئیں, میں نے ایک دن بیٹھ کے کاؤنٹ کیا کہ ہر وہ پیشنٹ جو داخل ہو رہا ہے 11,473 لیٹر آکسیجن لے رہا ہے. ٹھیک ہے نا, اب آپ اندازہ لگا لیں کس حساب میں چل رہے ہیں. یہ ساری ایک جو ہے نا اس کو کہتے ہیں ٹرانسپیرنسی آف سائلنس, کہ ایک خاموشی کی سازش کی جاتی ہے. ایڈمنسٹریشن ان کو نہیں پوچھتی کہ چوری کہاں پہ ہو رہی ہے, یہ اس سے نہیں پوچھتے کہ کیا ہو رہا ہے. یہ سارے کا سارا ایک جو ہے نا کانسپیریسی آف سائلنس ہے, اس کے اوپر یہ دونوں طبقے چل رہے ہیں اور اس کے اوپر جو ہے نا جا کے عوام سفر کر رہے ہیں. اور میں آج آپ کے اسی وساطت سے کہتا ہوں کہ اس عوام کو بولنا چاہیے, جا کے ان کے گربانوں کو پکڑے کہ تم نے کیوں نہیں مریض چیک کیا, تم نے کیوں نہیں دیکھا ہمیں, آخر کیا وجوہات ہیں آپ کی. یہ جو ہے نا آپ مہربانی کریں گے یہ پبلک تک اس میسج کو پہنچائیں. لوگوں کو پوچھنا چاہیے کہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے. میں آج آکسیجن کی بات کر رہا ہوں نا, لوگ جا کے پوچھیں کہ آکسیجن کے سلنڈر کہاں گئے, اور یہ مجھے بتائیں کہ بغیر کسی ٹینڈر کے, بغیر کسی چیز کے جو سلنڈر دوسرے اسپتال 650 روپے میں لے رہے ہیں, یہاں پہ 250 روپے کا کیسے آ رہا ہے؟ اب یہ سارے ڈاکٹروں کو پتا ہے, وہاں پہ اوپر جاتا ہے سلنڈر لکھا ہوتا ہے فل, اور وہاں پہ خالی نکلتا ہے, یہ ڈاکٹر صاحبان چپ ہو جاتے ہیں. اس کی ریزن کیا ہے؟ میں بتا رہا ہوں کانسپیریسی آف سائلنس. ہم نے تمہیں نہیں پوچھنا, تم نے نہیں پوچھا. یہ سمپل سی اسٹوری ہے. ڈاکٹر صاحب سیفٹی صحت پنجاب سے آپ کی فرینڈ شپ ہے؟ یہ آپ کو کسی نے غلط کہا, میری فرینڈ شپ نہیں ہے, میرے باس ہے. آپ کے باس ہے, اور آپ سے آپ کا آپسی جو ہے احترام کا تعلق ہے, بڑے بالکل ہے, اس وقت سے ہے احترام کا تعلق, آج بھی موجود ہے. آج بھی موجود ہے.
بالکल इसमें कोई शक नहीं। जब ये साजिश है, जब ये मरीजों के साथ ये ऐसा सलूक हो रहा है, तो हेल्थ डिपार्टमेंट पंजाब कहाँ खड़ा है? मलिक साहब, मैं आपको बताऊं, मेरे गुनाह जो है ना, उसमें एक गुनाह ये भी है कि मैं जितनी देर तक बड़े ओहदे पे रहा हूँ, जी मैं डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में डेलिबरेटली नहीं आता था कि यहाँ किसी ना किसी को जख्म पहुंचेगी तो मेरे घर पे बैठा होगा। ये नुकसान उस वक्त भी हो रहा था यहाँ पे, और आज बहुत ज्यादा हो रहा है। मैं आपको बताऊं, मेरी आदत नहीं है कंप्लेंट करने की। मैं अगर अली जान साहब को कहूँ कि जनाब फिलहाल चीज हो रही है, तो मैं तो मतलब है कि आप यूं समझे गीबत करने वाला बन गया, जी शिकायती टट्टू बन गया। मैं शिकायती टट्टू नहीं बनना चाहता, ठीक है ना। मैं अगर शिकायती टट्टू बनता तो जिस दिन ये मेरी सिस्टर वाला वाक्य होता, अगले दिन ये डॉक्टर साहब ना होते। मैंने बाकायदा उसकी इंक्वायरी कराई है कि ये निकलना चाहिए कि सच क्या है और झूठ क्या है, और ये सच झूठ निकला। अब आपको मैं इंटरेस्टिंग बात, वो सोशल मीडिया पे लगा रहे हैं डॉक्टर मुख्तार शाह ने महकमे को हाईजैक किया हुआ है। मुझे महकमे का पता ही नहीं है कहाँ है कहाँ नहीं है। कोई बंदा साबित करे कि मुख्तार शाह पिछले 5 साल में DH2 हॉस्पिटल में कितनी बार गया। मगर नाम ठीक ही है, काफी है मैं डॉक्टर साहब। मैं एक बात बता रहा हूँ। उसके बाद सीओ हेल्थ ऑफिस में मैं सिर्फ उस दिन इंक्वायरी वाले दिन दिसंबर 20 थी या 19 थी, उस दिन गया हूँ। उससे पहले पिछले 5 साल में साबित कर दो मैं कभी गया हूँ। कहते हैं जी उसने हाईजैक। मैंने क्या हाईजैक करना है? मुझे पता, मुझे हाईजैक करके क्या मिलना है? मुझे अल्लाह ताला ने मतलब कि इज्जत दी हुई है। मुझे रिटायर हुआ 6 साल हो गए हैं। मुझे मेरा तो यहाँ कंसर्न ही नहीं है। मेरे जहन के ऊपर एक पूरे सूर्य के लिए एक प्लानिंग का बोझ है, तो मैं करता हूँ, मेरा इसके साथ चलता हूँ। डॉक्टर साहब, महकमा सेहत पंजाब के साथ आपकी बड़ी अच्छी रिलेशनिंग है। इस रिलेशनिंग का जिनजिया के मरीजों को फायदा पहुंच सकता है अगर आप। देखिए, मैं मलिक साहब आपको बताऊं, मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेना भी नहीं चाहिए। जो मैं काम करता हूँ, जो मैंने किए हैं, मैंने कभी किसी को नहीं बताया। मेरे करने वाले कुछ और काम है। मेरे काम ये नहीं है कि मैं डॉक्टर की शिकायतें करूँ जाके कि फिला फिला कर रहा है, फिला फिला कर रहा है। मेरा ये काम नहीं है। देखें, यहाँ पे एक बहुत बड़ा अस्पताल खड़ा हुआ, उसका जी प्लानर मैं था। यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा एम्बुलेंसेज मिली, उसका प्लानर मैं था। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर, डिस्ट्रिक्ट लिया पूरे के तमाम जितने भी आपके बेसिकल यूनिट्स हैं, सारे 24/7 जो है, उसका प्लानर मैं था। उसके बाद यहाँ पे ये आज 4-4 6-6 आपको स्पेशलिस्ट नजर आ रहे हैं ना, जी इसका गुनाह मेरे सर पे है। मैं अल्लाह ताला से माफी मांगता हूँ। एक एक काफी था। मैंने ये सोचा था कि यहाँ पे सर्विसेज 24 घंटे लोगों को स्पेशलिस्ट की मिलेंगी, और ये स्पेशलिस्ट जो धक्के खा रहे थे नौकरियों के लिए, इनको नौकरियां भी मिल जाएंगी। उसका रिजल्ट क्या निकला है कि आज वो चारों के चारों अस्पताल में नहीं होते, वो 6 के 6 अस्पताल में नहीं होते। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में 7 सर्जन है, मुझे किसी दिन साथ दिखा दो, कोई अवेलेबल नहीं होता। तो ये मेरे नहीं, गुनाह हैं, मैं मानता हूँ गुनाहों को। डॉक्टर साहब, इसको मैं ये नहीं कहता मेरे गुनाह नहीं है। सेक्रेटरी साहब विजिट करते हैं, सारे अफसरान विजिट करते हैं, डिप्टी कमिश्नर साहब विजिट करते हैं, उन्होंने तो कभी नोटिस नहीं किया इस बात का। देखिए, वो सारे इस वक्त मजबूर। उसकी एक वजह मैं बताता हूँ। सेक्रेटरी साहब आए मेरे घर में परसों। कल जी मैं आप लोगों के वीडियो पे पढ़ रहा था कि वो जनाब बड़े खुश हो गए। जी अब जिसको आप 3 दिन पहले बताएं कि मैंने आगे विजिट करना है, तो वो खुश होकर जाएंगे ना। उनके लिए तो ये बनता था, मैं मुझसे अगर वो पूछते तो मेरी गाइडेंस उनके साथ ये थी कि आप यहाँ जब सोते हो, वो सुबह तहज्जुद के वक्त उठते हैं, तहज्जुद पढ़ते हैं। वो जी तहज्जुद के बाद उठ के जरा अस्पताल चले जाओ, आशर देख लो, आपको कोई नर्स मिल जाए। 187 नर्सों में से 24 से ज्यादा मौजूद नहीं होती। डॉक्टर आपके आपके जाके मेडिकल ऑफिसर का रोस्टर उठाएं, ठीक है। मेरे भतीजा अस्पताल के सामने बेहोश हुआ, इमरजेंसी में उठा के लेके गए। 8 डॉक्टर ड्यूटी पे थे, वहां पे मौजूद कोई नहीं था। क्या पता चला? चाय पी रहे हैं, समोसे खा रहे हैं। उसको देखने वाला कोई नहीं था। मैं MS को कॉल किया, MS बेचारे ने देखा, और MS की आप लाचारी देखें तो वो कहते कि वो मेरे कहने पे नहीं आते। लोग कहते हैं कि पूरे अस्पताल और पूरे हेल्थ को कभी भांजे चला रहे हैं और भतीजे चला रहे हैं। ना मेरा कोई भांजा चला रहा है, ना मेरा कोई भतीजा चला रहा है। एक मेरा भांजा असिस्टेंट एडमिन हुआ है, तो अपने कम्पिटिटिव फेस से हुआ, मेरी सिफारिश नहीं है उसमें, ठीक है। वो भांजा, उसको अब एडमिन ऑफिसर बना दिए, तो सारे गद्दे निकल गए हैं। अब यहाँ पे होता क्या है, मैं आपको मजेदार बात बताता जी हूँ कि मुझे उन लोगों के नाम ही नहीं आते जिन लोगों के यहाँ से ट्रांसफर होते, कहते हैं मुख्तार शाह ने करा दिया। मेरे इनमें नहीं है। वो भाई उनका एक अपना सिस्टम है, उस सिस्टम के तहत लोगों के ट्रांसफर हो रहे हैं। मेरे इनमें कोई चीज नहीं है। ये आपसे मंसूब क्यों हो जाती हैं चीजें? बस वो कहते हैं ना कि किसी की क्या, क्या मैं कहूँ, वो जिसकी बेटी खराब होती है ना, तो वो कहता है वो लड़के ने खराब की है। ये मसला है। लोग कहते हैं कि शाह साहब को सरायकी में कहते हैं जैसा
कुर्लाट पे नींद ना दी। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। ये तो मतलब कुर्लाट पे नींद की अगर मैं करता ना, तो आप यकीन करें कि सारे कुर्ला रहे होते। मैं ऐसा नहीं हूँ, ना मेरा ऐसा जहन है। मैं आपको बता रहा था, मैंने यहाँ डेवलपमेंट के लिए किया है। अभी पिछले दिनों मुझे पता चला कि यहाँ पे ये पंजाब में एंजियोग्राफी के वो लगाना चाहते हैं। जी। लैया का नाम नहीं था, मैं उसमें लैया का नाम शामिल करा के मैं ये कर सकता हूँ, मुझे और कुछ नहीं आता। अब इसके साथ MRI की कमी शामिल करा दें। देखिए, एमआरआई है, उसमें आएगी इंशाल्लाह ताला, लैया में आएगी एमआरआई। हमारे यहाँ तो ENT स्पेशलिस्ट नर्सेज से खाली है। हमारे यहाँ 2 ट्रामा सेंटर बन गए, बिल्डिंगें बन गई है, ट्रामा की सहूलत नाम की चीज कोई नहीं। बस वो कुछ गवर्नमेंट के फाइनेंस डिपार्टमेंट के इश्यूज होते हैं, जिसमें एसएनई सेंक्शन नहीं हो रही। एसएनई जिस दिन सेंक्शन होगी वो चालू हो जाएंगे, ये कोई सिर्फ ऐसा लैया की नहीं हो रही। मेरे ख्याल में यही है। मुझे पक्का इल्म नहीं है, लेकिन मेरे इल्म में यही बात आई शाह है। साहब, मदर एंड चाइल्ड अस्पताल का स्टेटस क्या है? वो बड़ा कारनामा है, हमने भी बहुत उसको हाईलाइट किया, मदर आपने एंड भी चाइल्ड बताया। अस्पताल तकरीबन मुकम्मल होने वाला है। देखें, मैं इसमें एक्चुअली इसको तो मुकम्मल हो जाना चाहिए था 2020 में, जी। लेकिन वो ये डिले हमारे क्यों हुआ? हमारे एक मियांवाली में तो चल गया। नहीं, ये मियांवाली में चल गया। यहाँ पे एक्चुअली ये हुआ कि मियांवाली तो था वजीर आजम का डिस्ट्रिक्ट, जी। वहाँ पे काम शुरू हो गया, यहाँ पे होने नहीं दिया। पहले साल इसमें रिलीज सिर्फ 1 करोड़ हुई, अगले साल 1 करोड़ हुई, फिर उसके बाद ये अब चाइनीज प्रोजेक्ट कर रहे हैं। ये गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट इस वक्त भी नहीं है, ये जी। चाइनीज के लोन के ऊपर प्रोजेक्ट हुआ है और उससे चल रहा है। देखिए, अब तो मेरे ख्याल में कंप्लीशन की फेज में है, इस साल शायद शुरू होने। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं लैया टीवी HD का प्रोग्राम 30 मिनट। आज हमारे मेहमान हैं डॉक्टर मुख्तार हुसैन सैयद साहब, साबिक DG हेल्थ सर्विसेज पंजाब। आप भी प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। आप शाह साहब से कुछ सवाल पूछना चाहें तो आप हमारे सोशल मीडिया पेज के कमेंट्स बॉक्स में आकर सवाल कीजिए। हम कोशिश करेंगे कि आपके सवाल डॉक्टर साहब के साथ शेयर करें। और मोबाइल फ़ोन नंबर 0300 876 7616 इस पे कॉल करके भी आप सवाल नोट करा सकते हैं। डॉक्टर साहब, सैयद अख्तर हुसैन शाह बुखारी, जुबैर चौधरी, उन्होंने पैगाम भेजा कि ईमानदारी से आपने ड्यूटी निभाई, बख्तर, बहावलपुर, डीजिखा, मुल्तान, लाहौर के लोग दुआएं देते हैं। और काशिफ रहमानी ने कहा कि आज तक हमें आपकी याद आती है। और इसी तरह एक और क्वेश्चन आया है फरहान नजर ने, उन्होंने कहा कि जी आपके दौर में हमें अस्पताल से मेडिसिन मिलती थी। और यूनुस जखंड साहब ने कहा है कि जी निश्तर अस्पताल में सीटें बेची गई हैं। तो मेरा तो निश्चित अस्पताल के साथ कोई जरूरत नहीं है, मुझे तो नहीं पता कैसे सीटें बिकी है कैसे नहीं बिकी। ये आपको नॉलेज तो होगा ना? नहीं, मेरे इल्म में ये आया कि वहाँ पे 726 सीटें मौजूद ही नहीं थी, उसके ऊपर बंदे रखे गए, पैसे लिए गए। जी। और उसका केस भी बाद में नैब ने भी चलाया है, हाई कोर्ट ने भी चलाया है। लेकिन वो जो MS था जिसने रखे हैं, उसका बेटा जो है ना, अब भी बहुत इफेक्टिव है, तो वो मेरे ख्याल में कहीं पे किसी के बस का रोग नहीं चला। तो आज भी वो 726 बंदे वहाँ पे नाजायज है, उनकी ऐसे नहीं है। और खजाने से तनख्वाह जा रही है। खजाने से तनख्वाह जारी है, क्योंकि हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिया है। और जिन्होंने ये करप्शन इख्तियारात का नजायज उनका इस्तेमाल कुछ किया, नहीं हुआ। महकमे ने उनको क्लीन चिट दे दें। महकमे ने नहीं दी, महकमे ने उनको हटाया भी उसका नहीं। केस नैब में मौजूद है, नैब ने अभी तक कुछ नहीं किया। जुनेद आबिद साहब ने सवाल किया जी कि सेफ्टी सेठ साहब आपके हैं और उससे आप जो चाहते हैं वो करवाते हैं। नहीं जी, मेरा तो सेफ्टी सीएत साहब से मैं आपको यहाँ पे हल्फिया बता सकता हूँ कि पिछले 1 साल से टेलीफोनिक रब्ता भी नहीं हुआ आगे। मुलाकात हो जाती है। नहीं, मुलाकात भी नहीं, मैं 1 साल से लाहौर ही नहीं गया। डॉक्टर साहब, आप पंजाब के सरबराह का आपके पास पोर्टफोलियो रहा। लैया यूनिवर्सिटी ऑफ लैया के सिंडिकेट के मेंबरान में आपका नाम आया, फिर ड्रॉप हो गया। ना मेरे इल्म में ये है कि मेरा नाम आया, मुझे बताया गया कि आपका नाम आया, ना मैंने देखा ना मुझे पता है। वो मुझे कोई ऐसी ना ख्वाहिश है किसी सिंडिकेट के मेंबर बनने की। मेरा नाम बहुत सारे बोर्डों में भी प्रपोज किया जाता है, लेकिन मैंने रिफ्यूज किया कि मैं नहीं आता। ठीक है ना? मैं किसी सिंडिकेट का अगर मुझे मेंबर बनाएंगे तो किसी मेडिकल यूनिवर्सिटी का बनाएंगे, लैया यूनिवर्सिटी का बन के मैंने क्या करना है। मेरा तो लैया यूनिवर्सिटी के साथ पहला इख्तलाफ ये है कि एक BZU का कैंपस काम कर रहा था, उसके ऊपर आपने यूनिवर्सिटी बना दी, तो मेहरबानी करके अगर उसको सेपरेट यूनिवर्सिटी बनाते तो लैया का बेनिफिट होता। उसी कैंपस को आपने यूटिलाइज करके यूनिवर्सिटी बना दिया, उसी बिल्डिंग को लेके फायदा क्या हुआ? कम से कम BZU का एक नाम तो चल रहा था, किसी रिकग्निशन में थी, तो हमने लैया यूनिवर्सिटी का नाम दे के उसकी रिकग्निशन को ड्रॉप किया है, पढ़ाया नहीं है। डॉक्टर साहब,
آپ نے جاب بھی کی، ملازمت کرتے رہے، ڈاکٹروں کی سیاست کی، اور لیا کی سیاست میں بھی آپ کا عمل دخل بڑا گہرا ہے۔ آخری الیکشن میں آپ نے اپنی 40 سالہ رفاقت کی جو ہمدردی ہے اس کو تبدیل کر دی۔ جکھڑ صاحبان کے ساتھ آپ کی بڑی کلوزلی فرینڈشپ تھی، یہ سیاسی جو آپ نے دیکھیں جکھڑ شفٹنگ کی ہے اس کی کیا وجہ ہے؟ جکھڑ صاحبان کے ساتھ میری پچھلے 30 سال سے جی دوستی بھی ہے، بلکہ سیاسی دوست بننے سے پہلے ہم ویسے بھی دوست تھے۔ جی 30 سال سے رفاقت تھی، لیکن پچھلے 5 سال میں کچھ ایسی باتیں ہوئیں جس کے اوپر میں ناراض تھا، اور انہوں نے بھی مجھ سے پوچھنا پسند نہیں کیا کہ تم کیوں ناراض ہو، اس لیے میں گھر بیٹھا رہا، میں نے کسی سے ووٹ نہیں مانگا، نہ ان کی مخالفت کی نہ ان کی فیور کی۔ البتہ میں نے زبانی یہ کہا کہ میں شاہ صاحب کو فیور کروں۔ جی، آپ کا پیغام ہی کافی ہے۔ یہ مجھے نہیں پتا پیغام کوئی لیتا ہے یا نہیں لیتا، آپ کہہ رہے ہیں، اگر کوئی لیتا ہے تو اس کی بہت مہربانی ہے، میرے پیغام کو اگر کوئی لیتا ہے۔ اصل آپ جہاں بھی گئے ہڑتال نے آپ کا استقبال کیا، جی اور جب آپ لیا تھے تو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی تاریخ کی بڑی ہڑتالوں میں لیا میں ہڑتال تھی۔ جی آپ نے ایسا کیا کر دیا تھا کہ لوگوں کو، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو، سول سوسائٹی کو ہڑتال کرنی پڑ گئی؟ دیکھیں لیا میں نا، آپ ناراض نہ ہوئیے گا، ایکچولی میں تو مورل ویلیو کا، اخلاقیات کا، اسلامی نظریات کا بڑا پابند بن رہا ہوں۔ جو کچھ نرسنگ اسکول میں ہو رہا تھا، جب میں نے اس پہ پابندیاں لگائیں تو آپ ناراض نہیں ہوں گے، آپ لوگ تھے جو سب سے اگوان تھے، ان لڑکیوں کو لے کے بیٹھے تھے اور پروٹیسٹ کروا رہے تھے، اور اس کے پیچھے جو لوگ تھے ان کو بھی آپ بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں کون لوگ تھے اس کے پیچھے۔ ویسے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ میری ملتان میں پوسٹنگ ہوئی تو تیسرے دن وہاں پہ ہڑتال ہو گئی، جی تو صحافیوں نے جا کے ان سے پوچھا بھائی اس کو آئے تو ابھی 3 دن ہوئے ہیں، تو آپ لوگوں کو کیا پرابلم ہے، آپ نے ہڑتال کر دی؟ انہوں نے کہا یہ کچھ کرے گا، تو یہ مسئلہ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں جہاں بھی بیٹھتا ہوں وہ تمام سوراخ جو بے ایمانی کے ہیں ان کو بند کرتا ہوں، پہلا کام یہ کرتا ہوں، نمبر 1۔ جی نمبر 2، جو بھی اس ادارے کا سب سے بڑا بدماش ہوتا ہے اس کو ہاتھ ڈالتا ہوں، غریب کو ہاتھ نہیں ڈالتا، اور یہ میرے 2 پرنسپل رہے ہیں پوری زندگی میں۔ صرف وہاں پہ ہڑتال نہیں ہوئی، میں کارڈیالوجی انسٹیٹیوٹ میں تھا وہاں پہ ہوئی ہے، ویڈیو ملتان تھا وہاں پہ ہوئی ہے، ہر جگہ ہوئی ہے۔ میں ڈی جی جا کے لگا تو 15 دن بعد وہاں پہ ہڑتال ہو گئی، تو یہ ہر جگہ پہ ہوتی ہے، مجھے کوئی پرابلم یہ نہیں۔ ہڑتالیں آپ کی ترقی کا زینہ رہی ہیں؟ میری ترقی کا زینہ نہیں، وہ ہوتا یوں ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ کسی کی اگر آپ عزت کو خراب کرنے کے لیے آپ کے راستے ڈھونڈتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو اگر عزت منظور ہے تو اللہ تعالیٰ عزت دیتا ہے، جب کسی کی آپ عزت بنانے کی کوشش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کو ذلت منظور ہے تو اللہ تعالیٰ ذلت دیتا ہے۔ میرے لیے تو جتنے ان لوگوں نے ذلت کے راستے بنانے کی کوشش کی، اللہ تعالیٰ نے مجھے عزت کی سیڑھیوں کو اوپر چڑھانا شروع کر دیا۔ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں آج کل تزئین و آرائش پہ بڑا زور ہے، مریضوں کے پاس میڈیسن نہیں ہے، ٹیسٹ وہ باہر سے کراتے ہیں، اور بلڈنگ جو ہے اس پہ کروڑ روپیہ خرچ ہوتا ہے۔ یہ ہیلتھ پالیسی کہاں سے آئی ہے؟ دیکھیں میں آپ کو بات بتاؤں، ہمارے جتنے بھی ہیلتھ انسٹیٹیوشن ہیں نا یہ 60 سے پہلے کے بنے ہوئے ہیں، یہ آپ دیکھ لیں، یہ آپ کے جو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال ہے 71 میں چالو ہو گیا تھا۔ اب یہ وہ بلڈنگز ہیں جو اتنی ناکارہ ہو چکی ہیں، اور ہمارا جو CNW ہے جس طرح سے بلڈنگ بناتا ہے یہ ٹھیکیداری نظام کے تحت، نہ وہاں پہ تار ٹھیک ہوتی ہے، نہ وہاں پہ ڈرینیں ٹھیک ہوتی ہے، سیپیج ہوتی ہے، وہ جگہ رہنے کے قابل نہیں رہتی، اس لیے ان ساری چیزوں کی ریویمپنگ کی بڑی سخت ضرورت ہے، اور یہ ہم نے پروگرام لانچ کیا تھا 2017 میں، اور یہ ریویمپنگ مسٹ ہے۔ اب آپ کے بیسک یونٹس ہیں سارے کے سارے 1980 کے بنے، اب 1980 کا بنا ہوا اس وقت آپ یہ گمان کریں کہ 40 سال بعد آپ کا بیسک یونٹ بڑی اچھی شیپ میں ہوگا، میں تو بڑا پریشان ہوں کہ کیسے ہو سکتا ہے، تو اس کی ریویمپنگ کی ضرورت ہے۔ اس طرح سے آپ کے RSC تو اس سے بھی پہلے کے بنے ہوئے ہیں اور وہ نہیں چل سکتے اس وقت اگر ان کی ریویمپنگ نہ کریں۔ اب یہ پورے کا پورا ریویمپنگ پروجیکٹ تو صرف یہ نہ سمجھیں کہ بلڈنگ کا جو ہے اس میں ٹائل تبدیل ہو رہی ہے، آج ماڈرن دور ہے، آپ اپنے گھر میں بھی چپس نہیں لگواتے، وہاں پہ کدھر لگانا ہے، اس میں ٹائل کی ضرورت ہے، آپ کی دیواروں میں اس وقت سیپیج ہے سب کے اندر، اس کے بعد تاریں آپ کی اس پہ لڑکی ہوئی ہیں، مطلب ہے کہ بلب لگنے کی جگہ نہیں ہے، بلب کے سوئچز نہیں ہے، سوئچ کوئی بھی کام نہیں کرتا، تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ وقت کی ضرورت ہے۔ یہ اس کے ساتھ جہاں تک میڈیسن کا نظام ہے میرے علم میں تو یہ مجھے ایگزیکٹلی نہیں پتا، میں ایسے بات کر دوں، ایک تو انہوں نے میڈیسن انفارمیشن مینجمنٹ سسٹم بنایا ہوا ہے جس کے اوپر شاید ویکلی میٹنگ ہوتی ہے، تو چیک بھی کرتے ہیں کون سی میڈیسن ہے اور کون سی نہیں ہے، وہ میرا خیال میں چل رہا ہے۔ ہیلتھ اتھارٹی بننے سے کتنی بہتری آئی ہے؟ سر ہیلتھ اتھارٹی کے تو میں شروع سے خلاف تھا، اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنا بھی سسٹم پہلے آپ کو پتا ضلع کونسل کے پاس تھا وہ نہیں چل سکا، یہ جو آپ کا 2013 کا ایکٹ تھا اس میں ہیلتھ اتھارٹی موجود تھی، اور مجھے جب DG کے انٹرویو کے لیے CM صاحب نے بلایا تھا تو میں نے اس وقت اس کو اپوائنٹ کیا تھا،
کہ جب تک یہ ہیلتھ اتھارٹیز موجود ہیں یہ نظام نہیں چل سکتا. انہوں نے کہا بھی تھا کہ اس کو ہم دیکھ رہے ہیں, پھر ان کو تسلی دی گئی کہ ہم 2019 کا نیا ایکٹ لا رہے ہیں. تو 2019 کے ایکٹ میں آج تک تو کچھ نہیں آیا. وہی ہیلتھ اتھارٹی, اس وقت ہیلتھ اتھارٹی غیر قانونی ہے. ڈسٹرکٹ گورنمنٹ سسٹم میں ہمیں ہیلتھ سہولیات بہتر نظر آتی تھی اور ڈی ایس کیو میں ہر وقت لاؤڈ اسپیکر پہ لیکن میں بڑی اوپن بات کرتا ہوں, جو لوکل گورنمنٹ آرڈیننس 2001 تھا نا, اس جیسا کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا. وہ تھا جو لوگوں کو فیسلٹی دے رہا تھا ڈور اسٹیپ پہ. نو ڈاؤٹ میں مطلب اس میں مجھے ذاتی طور پہ پریشانی رہی ہے اس کے ساتھ, لیکن میں اس کو آج بھی اپریشیٹ کرتا ہوں. کا وہ فنڈنگ کا حساب ہے اور کسی اور چیز کا حساب ہے, وہ بہترین چیز ہے اور اس کو میں سمجھتا ہوں کسی بھی گورنمنٹ کو لاگو کر دینا چاہیے. یہ مجتبہ صاحب نے سوال کیا جی کہ عاصم شاہ کی معطلی کے بعد بحالی میں آپ کا کردار ہے. عاصم شاہ صاحب کون؟ عاصم مرتضیٰ میرا بھانجا ہے, یہ کبھی معطل نہیں ہوا. کس نے کہا معطل ہوا؟ یہ مجتبہ صاحب نے بس ان کو غلط انفارمیشن ہے, نہ وہ معطل ہوا ہے نہ کچھ ہوا ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو اچھا, یہ عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ ڈاکٹر صاحبان کہتے ہیں کہ جی مریض آج کل ڈاکٹروں کا احترام نہیں کرتے. دیکھیں بات یہ ہے کہ میں جب ڈاکٹر بنا تھا نا, اس وقت ہمارے خلاف ایک درخواست آئی تھی, ہم 4-5 ڈاکٹروں تھے ان کے خلاف. یہ 24 گھنٹے اسپتال میں رہتے. یہ اپلیکیشن آن ریکارڈ ہے, ڈی سی کے دفتر میں ریکارڈ پہ پڑھیے کہ 24 گھنٹے اسپتال میں رہتے ہیں. آج جب آپ ایک غریب آدمی کو جو افورڈ نہیں کرتا, جس کے کپڑے نہیں ہیں پہننے کے لیے, اس کو اس بات پہ مجبور کریں میرے کلینک پہ آپ کو کیوں دے گا, اور کس کے لیے؟ 500,000 روپے کے لیے. اگر اس بیچارے کی جیب میں 500,000 روپے ہوگا تو آپ کے کلینک پہ آ جائے گا. اس بیچارے کی جیب میں ہے نہیں. ابھی میں آپ کو پچھلے دنوں کی بات سناتا ہوں. ایک بندہ میرے پاس بندے کو لے کے آیا, اس نے کہا یہ مریض ہے, اس کا بچہ ہے, وہ 3.5 ماہ کا بچہ ہے, دل کا اس کا آپریشن ہونا ہے, اور یہاں سے ایک ہمارے اسپیشلسٹ نے اس کو ریفر کیا ملتان, اور اس کی جو ڈائگنوسس ہے اس کے مطابق اس کی لائف ایکسپیکٹنسی, زندہ رہنے کی اہلیت صرف 10% ہے. 90% اس کی ڈیتھ ہے, اور وہاں سے اس سے 10 لاکھ روپے مانگا گیا. مجھے انہوں نے بتایا, میں نے ملتان جانا تھا, میں نے کہا فلاں دن آ جاؤ. میں اس دن گیا, میں نے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کو کہا, اور جب وہ بندہ میرے سامنے وہاں پہ آیا تو ایک ڈاکٹر صاحب بیٹھے تھے, اس نے کہا یار اس کی جوتی دیکھو. اس نے جوتی کے اوپر پتہ نہیں 10 گانٹھیں لگائی اور اس سے 10 لاکھ روپے مانگ رہے ہیں. شرم نہیں آتی؟ مجھے بتائیں, جب 10 لاکھ مانگیں گے آپ کسی سے, آپ پیسے کے لیے اس کو دھکے دیں گے, سارا دن آپ دیکھیں گے نہیں, اس کے بعد آپ کہیں گے کلینک پہ آ کے دیکھیں, اس کی آپ عزت کون کرے؟ عزت تو عزت کرانے سے ہوتی. دیکھیں, 2 چیزوں میں سے ایک چیز آپ لے سکتے ہیں, یا پیسہ لے سکتے ہیں یا عزت لے سکتے ہیں. ہیلتھ کارڈ نے تو یہ کافی کمی جو ہے پوری کر دی. نہیں, ہیلتھ کارڈ نے تو بہت بڑی زیادتی کی. ہیلتھ کارڈ بہت بڑا المیہ ہے. ہیلتھ کارڈ اتنا بڑا المیہ ہے کہ میرے بھی پریمیم وہ پے کر رہے ہیں. نواز شریف کا پریمیم بھی گورنمنٹ آف پاکستان پے کر رہی ہے. مجھے نہیں سمجھ آتی کیوں پے کر رہے ہیں. ایک بات. دوسری بات یہ ہے, آپ ذرا اٹھا کے دیکھیں کہ یہی سرجن جن کو اسپتال میں سرجری کرتے ہوئے موت آ رہی تھی, انہوں نے اپنے پرائیویٹ کلینکس پہ کتنے کیے ہیں. ذرا آپ اسٹیٹ لائف سے جا کے ریکارڈ لے لیں. وہ کیا ہے, آپ پھر ہسپتال کا ڈیٹا لے کے ہسپتال میں سرجری ہو رہی تھی, ہاتھ لگانے چھوڑ دی اسپتال میں. تو ہسپتال کی جو مانیٹرنگ اسکیمیں ہیں اور ان کے جو افسران ہیں وہ کیا کر رہے تھے؟ تو یہ مجھ سے تو نہ پوچھے نا, میں تو اس وقت میں جب تھا نا, میں جب تھا تو میں جب مانیٹرنگ کرتا تھا تو ٹھیک مانیٹرنگ ہوتی, ایسے نہیں ہوتا. جی, ایسے نہیں ہوتا تھا. ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال لیا جو ہے اس میں بہت ساری شارٹیج ہیں. آپ جانتے ہیں کہ اس کے جو لیب ہے تو اس میں بہت ساری چیزیں نہیں ہیں. آپ جس غریب آدمی کی بات کر رہے ہیں, وہ غریب آدمی تو لیا آنے کے قابل نہیں ہے, تو جا کے وہ ملتان جائے. میں تھوڑا سا یہ بتا دیتا ہوں آپ کو, جو بات آپ نے پوائنٹ آؤٹ کی ہے نا, میں پچھلے سال, اب آپ کہتے ہیں نا کہ میں تو کمپلین نہیں کرتا, میں پچھلے سال اپنی فزیو تھراپی کرانے کے لیے اسپتال میں, تو وہاں پہ وہ فزیو تھراپسٹ بیچارے پسینے میں شرابور بیٹھے تھے. جولائی یا اگست تھا, تو میں نے کہا اے سی نہیں چلتے, تو انہوں نے کہا اے سی ہمارے, انہوں نے کاٹ دیے. اب یہ بھی ایک میرا بہت بڑا ہے, میں آپ کو میں نے سی ایم صاحب کو کہا کہ مہربانی کریں ایم ایس کو سنگل لائن بجٹ دیں, وہ خود بیٹھ کے ڈیوائڈ کرے کہاں پہ کرنا ہے. تو ہمارے بھائی صاحبان نے یہ کیا, بجائے اس کے اس کو ایک نعمت سمجھتے کہ ہم اپنی مرضی سے اس کو اچھے طریقے سے خرچ کریں, لوگوں کی سروسز کے لیے خرچ کریں, انہوں نے بجلی بند کر دی کہ بجلی کا بل زیادہ نہ آئے, اس کو کسی اور مد میں ڈالیں گے.
تو یہ اس طرح کی ساری چیزیں ہیں، اس کو آپ مسئلے مجھ سے نہ کلوائیں کیا کیا چیزیں ہیں، چھوڑ دیں، یہ بہت بڑا ہوا ہے۔ 40 سال ہو گئے لیا میں نیورو ڈپارٹمنٹ نہیں بن سکے۔ میرے خیال میں نیورو سرجری کی پوسٹ سینکشن ہے، کوئی بندہ نہیں آیا ابھی تک۔ جس طرح آپ نے ڈی ایچ کیو اور ڈی ایچ کیوز کی سیٹیں فل کی ہیں، تو پالیسی میں تبدیلی لائیں کہ جو نیورو اور پیڈز سرجن ہے اس کی سیٹیں بھی یہاں لازمی طور پہ فل ہوں۔ آ جائیں گے آہستہ آہستہ، پیٹ سرجن کی تو سیٹ ہی نہیں ہے، نیورو سرجن کی سیٹس ہیں، لیکن یہ نیورو سرجن کا آنا بڑا ضروری ہے، لیکن اس کے لیے کچھ سیٹ اپ چاہیے۔ جو سب سے بڑا ہمارا اس وقت ہیلتھ کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے سرجری کے حوالے سے وہ انیستھیزیا ہے۔ ہمارے پاس انیستھیٹسٹ نہیں ہے۔ ہم نے اپنے دور میں شروع کیا تھا انیستھیٹسٹ کے لیے، ان کے ساتھ ایگریمنٹ بھی کیا ڈاکٹر کے ساتھ، آپ آئیں ٹریننگ لیں، ٹریننگ کے دوران ہم آپ کو 50,000 روپے ایکسٹرا دیں گے، پھر ہم آپ کے ساتھ ایگریمنٹ کرتے ہیں کہ ہر وہ کیس جو آپ کرائیں گے سرجری کا اس کے ساتھ ہم آپ کو 1,000 روپے پے کریں گے۔ وہ ایگریمنٹ آج بھی موجود ہے، ہم نے 3 کے 4 بیچز چلائے پورے کے پورے، اور پھر پروجیکٹ ہم چلے گئے، پروجیکٹ ختم ہو گئے، مجھے نہیں پتا اس کی کیا سچویشن ہے۔ اصل پرابلم انیستھیزیا کا ہے، نیورو سرجری اور پیڈیاٹک سرجری اسپیشلائزڈ انیستھیزیا ہے، عام انیستھیٹسٹ جو آپ کی یہ ڈپلوما ہولڈر ہیں یہ نہیں دے سکتے۔ گورنمنٹ کو اتنے بڑے شعبے کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ گورنمنٹ توجہ دے رہی ہوگی، لیکن دے رہی ہے، نہیں ہو سکتا کہ نہ دے رہی ہے، اگر پہلے دیے تو اب بھی دے رہی ہوگی۔ تو وہ فرما رہے ہیں کہ ڈراپ ہو گئے تھے، وہ نہیں ڈراپ نہیں ہو گیا، مطلب کہ وہ سلسلہ بند ہو گیا۔ سلسلہ بند ہو گیا۔ ابھی انہوں نے کوئی شروع کیا ہوا ہے کہ وہ آن لائن کوئی رجسٹر کرتے ہیں انیستھیٹسٹ کو، پھر آن مطلب ہے کہ ڈیمانڈ بیسس وہ چلے جاتے ہیں، لیکن اس میں بھی تو ابھی انیستھیٹسٹ بہت کم ہے، بہت بڑی ڈیمانڈ ہے۔ اب مستر میں چلے جائے آپ کو وہاں نہیں ملیں گے، آپ کو ٹیچنگ اسپتالوں میں انیستھیٹسٹ نہیں ملتے، یہ تو بڑی دور کی بات ہے۔ ڈاکٹرز کی بے روزگاری کی جو شرح ہے یہ تو خوفناک حد تک بڑھ گئی ہے۔ وہ دیکھیں نا، میری ایک بات سنیں، اب ڈاکٹر بنے کون ہیں؟ جس کے پاس 2 ایکڑ زمین تھی اس نے بیچ کے ڈاکٹر بنا دیا ہے، 40% نمبر تھے اس کے، پرائیویٹ میڈیکل کالج کھلے۔ اب وہ ڈاکٹر اس وقت سب سے بڑا پرابلم ہے جس نے نہ اپنے پوری ایجوکیشن میں نہ کسی مردے کو ہاتھ لگایا نہ کسی زندے کو ہاتھ لگایا، اور اس کے بعد وہ ڈاکٹر بن کے آپ کے پاس آگے بتائے کیا ڈیلیور کرے گا۔ اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے اسے لائسنس دے دیا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، جب ہم ہوتے تھے تو ہمارے یہاں اس وقت ایجوکیشن بہت سخت تھی، ہمارے تو رزلٹ 40% سے اوپر نہیں آتے تھے، آج 99.99% رزلٹ آتے ہیں، کسی کو پڑھنے کی ضرورت نہیں، آج تو وہی فیل ہوتا ہے جو کہتا ہے میں نے لکھنا کچھ نہیں۔ محکمہ صحت کی سیٹوں کو ایڈہاک بنیادوں پر کیا جا رہا ہے۔ نہیں، یہ تو میرے علم میں نہیں ہے، ایڈہاک بنیادوں پہ سلیکشن ہو رہی ہے۔ ایم ایس لیا بھی ایکٹنگ ہے۔ ایم ایس لائیے ایکٹنگ ہے ابھی تک، یہ کیونکہ بیچ میں پابندی تھی پوسٹنگ ٹرانسفر کے اوپر، میرے خیال میں شاید ابھی گورنمنٹ کرے گی کچھ اور۔ عمیر عباس بلوچ صاحب، چودھری علی وڑائش صاحب، عبدالرزاق صاحب، محمد عمران صاحب، سید مہدی چودھری، علی طاہر عباس دستانی، مصطفیٰ خان، مزمل حسین، ذیشان بن منشی منظور، محمد اکرام، جاوید اقبال کنجال، طاہر عباس دستانی، یہ پروگرام میں ملک ریاض حسین سانٹیہ صاحب پروگرام میں شریک ہیں اور آپ کو انہوں نے ویلکم کہا ہے۔ عاصم شاہ، شرجیل شاہ، عابد قریشی، فرحان نظر، وسیم عباس، سید محسن علی، یونس جکھڑ، مجیب اللہ ایڈوکیٹ، ضیاء الرحمان سندھو، رانا قمر احسان، فیاض بخاری، محمد یعقوب، کاشف الرحمانی، فیصل بلوچ صاحب بھی پروگرام میں شریک ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آج کل ریٹائر لائف گزار رہے ہیں؟ نہیں، میں ریٹائرڈ لائف نہیں گزارا، کیا میں بڑی ایکٹیو لائف گزارا ہوں۔ آج کل مصروفیات میں نے کیا جو ہیں؟ اپنی پوری زندگی میں ایمانداری سے نوکری کی ہے نا، جی ٹھیک ہے نا جی، اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ اب دے رہا ہے، مجھے رزق اب دینا شروع کیا ہے، مجھے بہت خوشحال کر دیا اللہ تعالیٰ نے۔ جی کو ایسے درخت آپ کے پاس آ گئے تو بس یہ مطلب کہ ساری زندگی میں جو کام کیے اس کا اللہ تعالیٰ صلہ دے رہا ہے، ٹھیک ہے نا، پچھلے 6 سال سے مل رہا ہے صلہ۔ بانٹ کے کھا رہے ہیں یا بس اکیلا کھا رہے ہیں؟ بانٹ کے کیا مطلب اپنی ضروریات پوری کرو جو ساری زندگی نہیں ہوئی کسی سے کیا بانٹنا ہے۔ اپنے بچوں پہ کس طرف شعبے میں لے کے جا رہے ہیں؟ میری ایک بیٹی ڈاکٹر ہے، دوسرا بیٹا فنانس اینڈ اکاؤنٹنگ میں، تیسرا اس میں کمپیوٹر کورس کر رہا ہے۔ آج کل سیاسی اور علمی ادبی مصروفیات ہوتی ہیں؟ سیاسی تو نہیں ہوتی، ٹھیک ہے نا، بس دوستوں کے ساتھ بیٹھنا گپ شپ لگا لینا، اور اس سے زیادہ نہیں ہے۔ میں آتا ہوں جتنے دن تو کوئی نہ کوئی فوت کی، کوئی نہ کوئی بیمار، کسی طرف چلا جاتا ہوں، اور میں سوشل لائف ہی کر رہا ہوں، اور کیا کر رہا ہوں۔ لیا کے مسائل جو ہیں ان پہ بھی آپ کی گہری نظر، لیا کی عوامی قیادت
को भी आपने करीब से देखा है, देखते हैं। क्या समझते हैं कि लिया हमारे आने वाले 5 वर्षों में किस स्टेज पे खड़ा होगा? देखिए, मैं आपको दो बातें बताता हूँ। जब तक आप लाहौर में होने वाले कामों पे खुश होते रहेंगे, जब तक आप मियांवाली में होने वाले कामों पे खुश होते रहेंगे, जब तक आप तौसा में होने वाले कामों पे खुश होते रहेंगे, लिया तरक्की नहीं कर सकते। मुझे एक बात बताए, लिया का कोई बंदा उठ के बोला कि आपका ये जो रूट था सी पैक वाला, ये लिया से होके जाना था? जी। उन्होंने उसको उधर डेरा इस्माइल खान की तरफ कन्वर्ट कर दिया। कोई बोला? सारी पार्टियां बैठी, उसमें एक पार्टी नहीं थी, उसमें पीपल पार्टी भी थी, उसमें मुस्लिम लीग नून भी थी, उन्होंने मौलाना फजल रहमान की पार्टी भी थी। सारी पार्टियों ने बैठ के मुत्तफिका फैसला किया कि ये मियांवाली से ये यहाँ पे अलीपुर को कनेक्ट नहीं करेगी मोटरवे, ये उधर से चला देते हैं। मतलब कि इस तरह की पसमानदगी में आपके लोग बोलते नहीं। आप मुझे बताए ना, जब आप जिस तरह के आपके एमएन एमपी हैं, ये बेचारे कभी अपना कोई मसला उठा के किसी जगह गए? वहां से इनको ये होता है कि इसको ट्रांसफर करा दो, इसको फलां करा दो, इसको फलां करा दो, और तो कुछ नहीं करते। इसलिए ये लिया तरक्की नहीं कर सकता। इसमें अभी तक तो मुझे कोई ऐसी लीडरशिप नहीं नजर आती जो लिया की डेवलपमेंट के लिए कोई काम करती। महकमा सेहत के लिए कोई लिया की जो सियासी शख्सियात ने अगर कोई काम किया हो तो? महकमा मुझे याद नहीं है, महकमा सेहत के लिए बड़े लोगों ने काम किया है। जिसको हम यादगारी काम कह सकें और उसके लिए हम ये कह सकें कि ये देखिए, अगर मैं आपको बताऊं, लिया मैंने अगर डेवलपमेंट के हिसाब से अगर आप देखें तो महाराजा जिलाने जैसा काम किसी ने नहीं किया। उसने, आप ये देखें कि आपके क्या कहते हैं, 2-3 आरएससी का ऐड किया है, 2 टीएचक्यू उसने अस्पताल बनवा लिए हैं, एक पैरामेडिकल यहाँ पे बनाया है। फिर आपके पास अभी मुझे नहीं पता पीसीआर हो रहा है नहीं हो रहा, पीसीआर लैब लेके आया। पीसीआर तो नहीं हो रहा, नहीं, मैं लेकिन लैब मौजूद है, लैब मौजूद है, पीसीआर में मैं यही कह रहा हूँ, उसके ऊपर काम कोई नहीं कर रहा। तो इस तरह से इजलाना साहब के काम है। और उधर करोड़ की साइड पे जो है ना, अहमद अली औलख साहब ने जो है ना 7-8 डिस्पेंसरी बनाई हैं, उनके काम है। तो बाकी लोग जो है ना वो सड़कों पे, स्कूलों पे, उस तरफ उनकी तवज्जो है, हेल्थ की तरफ उनकी तवज्जो कम है। लिया का फ्यूचर आप किस तरह देखते हैं? नहीं, इंशाल्लाह जो हमारी नौजवान जनरेशन है वो डेवलप कर रही है, और इंशाल्लाह ताला इस लिया को कहीं ले जाएगी। ये अब वो वक्त बंद हो गया है कि आप एक जगह पे सारे पैसे खर्च करके आप जो है इन इलाकों को पीछे छोड़ देंगे और आप लोग आपके साथ खड़े रहेंगे। वो वक्त अब चला गया। शाह साहब, इस वक्त भी मैं प्रोग्राम की कमेंट देख रहा हूँ, जहाँ आपसे प्यार करने वाले लोग कम नहीं है, आपसे नाराजगी रखने वाले लोगों की तादाद भी काफी है। देखिए, मैं एक बात बताऊं, जो भी करप्ट होगा मेरे साथ नाराज होगा, और बस यही बेस है, और कुछ नहीं कहना। प्रोग्राम में इस वक्त शरीक है फ़ख्र थल, सैयद हिदायत हुसैन साहब, एहसानुल्लाह शाह साहब, बिलावल बुखारी, सैयद गुलजार हुसैन, जिशान मंजूर ने पैगाम भेजा है। कमाल का प्रोग्राम, कमाल शख्सियत, देखने और सुनने में मज़ा आ रहा है। बहुत शुक्रिया जिशान मंजूर साहब। तालिब हुसैन साहब, मियाँ जाहिद रियाज साहब ने फ़ख्र लिया का पैगाम भेजा है। सैयद नूरुल हसन, ताहिर अब्बास जिस्मानी साहब। डॉक्टर साहब, कोई ऐसी कमी, कोई ऐसी ख्वाहिश जो बकाया हो? देखिए, इंसान की ख्वाहिशें नहीं ख़त्म होती, लेकिन मैं हमेशा अपनी ज़िंदगी के ऊपर बड़ा सेटिस्फाइड रहा हूँ। अल्लाह ताला ने मुझे, आज मेरी इतनी उम्र हो गई है, बहुत इज्जत दी है, बहुत इज्जत दी है, मेरी सोच से ज़्यादा दी है। मेरी सोच से ज़्यादा मुझे रिस्क दिया है, मेरी सोच से ज़्यादा मेरी औलाद को अच्छा किया है। मुझे इससे ज़्यादा और क्या चीज़ चाहिए? यही 2-3 चीज़ें होती हैं जो अल्लाह ताला से बंदा मांगता है, और क्या मांगता है। फारिग औकात में क्या करते हैं? मैं कहा, मेरे पास फारिग औकात आजकल है ही नहीं। मेरी वर्किंग इतनी ज़्यादा है कि मेरे पास इतना टाइम नहीं होता कि मैं और करूँ। हाँ, अलबत्ता ये है कि मुझे अगर कोई टाइम मिल जाए तो आजकल मेरी टोटल जो है ना वो डाइवर्शन टूवर्ड्स कुरान है। मैं कुरान को ही स्टडी कर रहा हूँ, और बहुत सारे एंगल से स्टडी कर रहा हूँ, सिर्फ एक एंगल से नहीं। हमारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए कि कुरान मजीद को आप लोग गौर से पढ़ रहे हैं, मुताला कर रहे हैं, क्या कुरान मजीद का पैगाम क्या है? देखिए, मैं एक पैगाम तमाम लोगों को देना चाहता हूँ। हम मुसलमान हैं, और मुसलमान होने के नाते हमारा पहला फर्ज है कि हम कुरान पढ़ें। हमारा मसला ये है कि 99.99% लोगों को कुरान नहीं आता। अगर किसी ने पढ़ा है तो अरबी में पढ़ा है, और हमारे मौलवी ने हमें ये समझाया कि सुबह उठ के आपने कुरान की तिलावत करनी है अरबी में। हमें जरा बार नहीं पता कि उसमें क्या लिखा हुआ है। आप सूरत बकरा को देखें, शुरू यहीं से होती है
کہ ہدایت ہے متقی لوگوں کے لیے. اور متقی کون ہے؟ جو غیب پہ ایمان رکھتے ہیں اور جو نماز پڑھتے ہیں اور جو دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں. 3 تو بیسک چیزیں بتا دی نا، باقی چیزیں بعد میں آئیں گی. تو ہم نے پڑھا ہی نہیں ہے. ہم اس کو پڑھیں گے کہ ہدایت نامہ ہے. ہمیں تو اوپر ہے کہ اس ہدایت نامے کو پڑھنا نہیں. میری صرف سب لوگوں سے یہی درخواست ہے کہ اس ہدایت نامے کو پڑھیں. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے لیے احکامات بھی ہیں، آپ کے لیے جینے کی راہ بھی ہیں، آپ کے لیے سمجھنے کی راہ بھی ہیں، آپ کی یہ زندگی گزارنے کی بھی راہ بھی ہیں. آپ یہ دیکھیں ہمارے یہاں سے کتنے لوگ حج پہ جا رہے ہیں، عمرے پہ جا رہے ہیں، مسجدیں دیکھیں لوگ ایسے بھرے ہوتے ہیں، باہر نکل کے وہی بےایمانی کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ ان کو علم نہیں ہے کہ خدا نے کہا کیا. جس دن یہ علم ہو گیا کہ خدا نے کیا کہا ہے آپ بدل جائیں گے. ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے اس وقت آپ مایوس ہیں، کم از کم ڈی ایس کی لیا سے آپ مایوس ہیں؟ میں تو کبھی کسی سے مایوس نہیں ہوں. آپ کو کس نے کہا مایوس ہوں؟ میں تو یہ کہتا ہوں کہ ان ایکٹیویٹیز کو ٹھیک ہونا چاہیے. مایوسی نہیں، مایوسی نہیں، اچھی امید کے ساتھ کہہ رہا ہوں. میں اچھی امید کے ساتھ کہہ رہا ہوں. میں ڈاکٹر سے بھی ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ وہ اپنے آپ کو بہتر کریں گے، اپنے مرال کو اوپر لے کے جائیں گے، وہ اپنے آپ کو وہاں لے کے جائیں گے جہاں لوگ ان کی پوجا کریں. ڈاکٹروں کی پوجا کرتے تھے لوگ، ٹھیک ہے نا جی، آج وہ ختم ہو گئی ہے. میں کہتا ہوں اس جگہ پہ لے کے جائیں جہاں لوگ ان کی پوجا. آپ کے سامنے ڈاکٹر ذیشان صاحب کو دیکھ لیں، لوگ پوجا نہیں کرتے اس کی، ٹھیک ہے نا. کیا اس کو پیسوں کی کمی ہے؟ آج اس کو کمی ہے کسی چیز کی؟ لیکن یہ جب آپ چھوٹی سوچ لے لیتے ہیں نا، یہ آپ کی تنگ نظری ہوتی ہے کہ یہ نہ کر کے مجھے پیسے مل رہے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. میں ایک ڈاکٹر کی آپ کو مثال دیتا ہوں. بکھر میں ڈاکٹر عظیم صاحب ہیں. اب یقین کریں صبح 8 بجے آئے گا، 200 مریض بیٹھا 200 دیکھ کے جائے گا. وہاں سے نکلتا ہے کلینک پہ جاتا ہے، اتنے مریض وہاں بیٹھے ہوتے ہیں. جو رزق ہے نا اس کے بارے میں تو اللہ تعالیٰ بڑا کیٹیگریکلی کہہ دیے کہ یہ میرے ذمہ ہے. آپ کیوں دوڑ رہے ہو؟ جو چیز جس کا ذمہ اس نے لے لیا آپ اس کے لیے کیوں دوڑ رہے ہو؟ آپ لوگوں کو کیوں دھکے دے رہے ہو؟ غریب آدمی کو دھکے دے کے آپ سمجھتے ہو میں رزق کھا لوں گا اور وہ رزق حلال ہوگا. وہ تو رزق حرام ہے. اس سے بچنا چاہیے. میری درخواست ہے سب سے. ڈاکٹر صاحب آپ کی جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے اس کی سربراہی اور مانیٹرنگ ہے وہ انتظامیہ کرتی ہے، اور انتظامیہ آپ کو کلین چٹ بھی دیتی ہے محکمے کو. ہم نے کبھی نہیں 30 سال میں دیکھا کہ انتظامیہ کی طرف سے جو ہے کوئی نوٹس کیا گیا ہو کہ یہ مریضوں کی علاج معالجے میں یہ غفلت ہوئی ہے، یہ ڈیتھ ہوئی ہے، اور ڈیتھ کی ذمہ داری جو ہے علاج معالجے کرنے والی ٹیم پہ اور وسائل نہ ہونے پہ. اصل میں آپ کو بات بتاتا ہوں کہ ہم نا اخلاق کی انحطاط کی طرف ہے پوری کی پوری قوم، چھوٹے سے لے کے بڑا تک. ہاں وہ جس پوسٹ پہ بھی بیٹھا ہے نا وہ اڈاپزم پہ چل رہا ہے کہ میں کس طرح سے چلوں گا. ایک وقت تھا لوگ یہ کہتے تھے کہ یہ ہی از این ایکسیلنٹ آفیسر، ہی از این ایفیشینٹ آفیسر، ٹھیک ہے نا، ہی از اے کمپیٹنٹ آفیسر. اور وہ کہتے ہیں ہی از اے گڈ آفیسر فار دا پبلک. گڈ آفیسر فار دا پبلک یہ ہے کہ وہ اڈاپزم پہ چل رہا ہے وقتی طور پہ. ڈنگ ٹپو کا جو ہے نا، ڈنگ ٹپو، وہ ڈنگ ٹپا رہے ہیں سارے. جو بھی آتا ہے کہتا ہے ڈنگ ٹپو اور چلے جاؤ. کوئی پرماننٹ بیس پہ کام نہیں ہے. ماضی میں ہسپتالوں میں کوئی ڈیتھ ہوا کرتی تھی تو اس پہ ریسرچ بھی ہوا کرتی تھی کہ اس کی ڈیتھ کی کیا ریزن ہے. آج کل بھی ہوتی ہے؟ سر مجھے نہیں پتا. میں تو جتنی دیر جس اسپتال میں رہا ہوں وہاں پہ ڈیتھ کانفرنس ہوتی تھی. ہر ڈیتھ کے چارٹ منگوائے جاتے تھے، اس کے اوپر ڈسکشن ہوتی تھی، اور اس میں کھڑے ہو کے ڈاکٹروں کی غلطیاں بھی نکالی جاتی تھی، نرسوں کی غلطیاں بھی نکالی جاتی تھی، ڈاکٹروں کے ٹریٹمنٹ کو بھی ڈسکس کیا جاتا تھا کہ کہاں پہ کیا فلاح ہے. آج نہیں ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ آج آپ کا ڈاکٹر اپنے ہسپتال کی دوائی خود استعمال کرنے کے لیے تیار نہیں. وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ نا ہم نے کوشش کی تھی، میں جب ڈی جی تھا تو اس وقت ہم نے کوشش کی تھی، ایک سینٹرلائز پروکیورمنٹ کی تھی لاہور میں، اور اس میں ہم نے جتنی بھی گندی کمپنیاں تھی نکال دی. تو وہ میرے خلاف نیب میں کیس بنا. اس میں موجودہ سیکرٹری صاحب بھی تھے، میں بھی تھا. تو وہ نیب میں کیس جو ہے نا ابھی آ کے انہوں نے ڈراپ کیا ہے، ٹھیک ہے نا. وہ 6 سال کے انویسٹیگیشن کے بعد اب آ کے ختم ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ آپ لوگوں نے کرپشن کی ہے. کیوں کہ ہم نے لوگوں کو آپ اگر تھوڑا سا ذہن کے اوپر زور دے، وقت زیادہ گزر گیا ہے. 2017 اور 2018 میں کون سی میڈیسن ہسپتالوں میں اویلیبل تھی اور آج کون سی؟ ایک شکایت آپ سے اور بھی، آپ نے فتح پور ہسپتال جو ٹراما سینٹر تھا اس کا جو سسٹم ہے اس کو بہت تبدیل کر دیا. دیکھیے ٹراما سینٹر میں بذات خود کچھ بھی نہیں ہوتا. میں ایک آپ کو بات بتا دوں، ٹراما سینٹر جو ہوتا ہے نا وہ جب تک کسی ہسپتال کے ساتھ لنک نہ ہو، ٹرامے کو تو آپ وقتی طور پہ ٹریٹ کرتے ہیں نا، جو آپ کا مطلب ایکسیڈنٹ ہو گیا اس کو لیتے ہیں. اب اس کے ساتھ اگر ہاسپٹل ہی نہیں ہے تو اس کے ساتھ تو میں نے یہی کیا تھا کہ ٹراما سینٹر اپنی جگہ پہ موجود ہے آج بھی. اس کے ساتھ ملک احمد علی صاحب سے ریکویسٹ کر کے 7 تحصیل ہیڈ کوارٹر ایڈ کرا دیا تھا.
वो अगर किसी को बुरा लगता है तो उसका मैं कुछ नहीं कर सकता। अच्छा, जब आपके पास न्यूरो के डॉक्टर नहीं है और एनेस्थीसिया के डॉक्टर नहीं है, फिर इमारतों पे खर्च करने की क्या जरूरत है? देखिए मेरी बात सुने, आज से अगर आप 20 साल पहले चले जाए, मैं जब यहाँ पे एमएस था तो शायद एक सर्जन भी नहीं मिलता था, जी, फिजिशियन हमारे पास अवेलेबल नहीं होता था। आज जरा देखिए कितने हैं, बहुत आज जरा ज्यादा देखिए कितने हैं। आबादी अब बढ़। मैं एक लफ्ज कहता हूँ तो अब तो ये एक दूसरे को गोली मारने के लिए भी तैयार है, अगर सीट खाली हो मैं आ जाऊं। तो ये हर एक फील्ड में ऐसा ऐसा लोग आ रहे हैं। आज से पहले न्यूरो सर्जन कितने थे? आपको मुल्तान में एक न्यूरो सर्जन मिलता था, जी, आज आप मुल्तान में देखें कितने हैं, आप डीजी खान में देखें कितने हैं। आपको एक एक जगह पे आप 40-40 न्यूरो सर्जन मिलेंगे। इस तरह से आपका पीडियाट्रिक सर्जरी में कौन होता था? कोई भी नहीं होता था। आज पीडियाट्रिक सर्जरी में आपको लाइन लगी हुई लोगों को मिल रही है। तो ये ऐसा ऐसा ये बिल्डिंग जो होती है ना, ये उस काम आएगी जब बंदा आ जाएगा। बंदा जब आ जाएगा उस वक्त भी काम बहुत आएगा। काम है। तनवीर हुसैन साहब ने कहा है कि लिया के हीरो डॉक्टर मुख्तार शाह गरीबों के मसीहा, अल्लाह पाक दुश्मनों के शर से बचाए। और डॉक्टर अब्दुल रशीद औलख साहब भी प्रोग्राम में मौजूद हैं। उमर बुखारी साहब, मलिक कलीमुल्ला, अजहर मुस्तफ़ा खान, सैयद शौकत हुसैन, आबद शाह, शहबाज वड़ैच, फखर इमाम भी प्रोग्राम में मौजूद है। व्यूअर्स, मैं सारे नाम नहीं पढ़ सका, उसके लिए मेरी तरफ से माजरत कबूल फरमाइए। सियासत प्रोग्राम हमारे का टाइम ऊपर हो गया। ठीक। कोई आखिरी बात? बस आखिरी बात ये है, जो मैंने रिक्वेस्ट की है ना डॉक्टर साहबान को, मैंने बातें भी डॉक्टर साहबान के खिलाफ की है, मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि अपने मोराल को ऊपर ले जाएं, अपने आप को अखलाकी तौर पे बुलंद करें। फिर देखें, पैसा देता है अल्लाह ताला। मैंने सारी जिंदगी हैंड टू माउथ जिंदगी गुजारी है, आज 6 साल हो गए जब से मैं रिटायर हुआ हूँ। अल्लाह ताला ने मुझे इतनी खुशहाली दी है, मैं कुछ भी नहीं सोच सकता था कि मैं इस लेवल पे चले जाऊंगा। मेरा यही कहना है। बहुत शुक्रिया बहुत मेहरबानी, थैंक यू डॉक्टर वेरी मच, मुफ्तार हुसैन बहुत सैयद मेहरबानी। साहब, आपने टाइम निकाला, थैंक अपनी यू। बहुत सारी मसरूफियात में से वक्त निकाला और हमारे लिया टीवी एचडी के प्रोग्राम में आप तशरीफ लाए। बहुत मेहरबानी। हम पूरी टीम जो है आपके लिए नेक तमन्ना रखते हैं सेहत सलामती के लिए, और आपसे ये यकीनी तौर पर हमारी ख्वाहिश है कि आप अपनी सलाहियतों जो है वो लिया हेल्थ नहीं बल्कि पूरे सूबे की वेलफेयर के लिए, डेवलपमेंट के सर लिए। मेरे मेरे पास से जो आज तक हुआ है ना लैया के लिए, मैं अब भी समझता हूँ इस मिट्टी का मेरे ऊपर बहुत कर्ज है। बेशक, मेरा जहां भी हाथ पड़ता है मैं लैया के लिए कमी नहीं आने देता। बेशक। तो सिर्फ हेल्थ तक महदूद नहीं है, मैं बताना नहीं चाहता, बहुत सारी और चीजें। बहरहाल ये प्रोग्राम आपकी जो खिदमात है, आपकी जो मसरूफियात है, उसके लिए नाकाफी है। किसी और वक्त आपको दोबारा जहमत देंगे। मैं हाजिर हूँ, जब भी बुलाएंगे मैं इंशाल्लाह ताला हाजिर फ्रेंड्स, आज के प्रोग्राम में डॉक्टर सैयद मुख्तार हुसैन शाह साहब हमारे मेहमान थे। शाह साहब जिस तरह आज उन्होंने अपने ख्यालात का इजहार रिटायरमेंट के बाद किया, इसी तरह सर्विस में भी करते थे, और यही इनकी कामयाबी का भी जीना है, गारंटी है। और यही वजह इनसे इख्तलाफ करने वालों को भी मौका मिलता है। बाहर भरपूर जिंदगी गुजारी है, जहाँ भी गए हैं दास्तान छोड़ी है। नैया के लिए ज़ाहिर है नैया की मट्टी के बर्तन है। नैया से अपने सफ़र का आगाज़ किया, डॉक्टर बने, डॉक्टरों के सीनियर बने, और फिर पीछे मुड़कर नहीं गए। आज भी रिटायर तो हो गए हैं, मगर रिटायरमेंट के बाद ज़्यादा मसरूफ हो गए। पैसे के पीछे भागे नहीं। आजकल डॉक्टर साहब जी सब बता रहे हैं कि पैसा पीछे भाग रहे हैं। फ्रेंड्स, आपका बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। आप जानते हैं कि ये प्रोग्राम अब्दुलरहमान फरीदी साहब प्रोग्राम के जो प्रोड्यूसर हैं, उनकी काविशों से आप तक पहुंचाया गया है। और हमेशा की तरह आपसे ये गुजारिश है कि ये प्रोग्राम अगर आपको पसंद आया हो तो इस पेज को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और अपने कमेंट से हमें ज़रूर आगाह कीजिए, ताकि हम आपकी आरा की रोशनी में अपने प्रोग्राम को आइंदा बेहतर तौर कर सकें। इस वक्त अपने मेज़बान मकबूल इलाही को इजाज़त दीजिए, इस ख्वाहिश और इस दुआ के साथ कि आप जहाँ भी हों अपने हिस्से की शमा जलाते रहें। अल्लाह निगहबान।